پانا تھوڑی ہے اب پورا کھڑا کھڑا ہے دوسرا سمی فائنل وہ بھی آ جائے ہم نے ٹائم نہیں بندی کروانی ہے آج دونوں بھائی سامان اسپیکر مجھ سے کمپلیٹ کراتے ہیں ہم ہاں کرائیں گے پھر بھائی بیٹھ جو نام لکھا ہوا ہے سب کریں گے چار کشتیاں شٹ آجا رام بابو رام بابو کتنے ہیں تیرا نا رام بابو ہائے ہائے مانجو وچن والا ایک پکھے رام بابو جھوٹی دوجے پکھے اجنارے والا مانجو مانجو کل کی دنیا بناؤ ہاتھ کرو شروع بہت سے بہت سے Thank you.
دیکھئے چاروں پہلوان ہمارے ہماچل پردیش کے ہیں اور خاص بات یہ ہے ہمارے اپنے سے بچے ہمیں اپنے بچے پر پوچھے لگی پرموٹ کرنے چاہیے کیونکہ ہمارے جج لڑکے جو آنے والی جو پیڑھی ہے بہت بڑی کر رہے ہیں ادھر پٹھیڑے والا ادھر چھوٹو اوپر لے تاکہ ہو گیا ہے انکش نگر پر تھلے ادھر ساحل کھیڑا اوپر ہے ترگے بکے پرنس سمو والا ہے پرنس سمو والا ہے چلے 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 اپنے بچیوں پوائنٹ پر گستی کراما کیا سی نہیں پوائنٹ کرانا ایدہ نہیں کرنا ٹائم بچے ایدہ تھوڑی ہے ایدہ پھر آتے نو بچے نہیں فائنل میں جزی آر پار کراما کے سمی فائنل ہے یہ سمی فائنل ہے فائنل میں تو ہم کتے پڑھ لیں گے